ہم نے اللہ سے نہیں کہا کہ ہمیں پیدا کرو پھر ہم اللہ کا شکر کیوں ادا کریں بالکل یہی سوال میں نے گاندھی صاحب سے بھی کیا تھا انہوں نے اس کا جواب دیا اور پھر اس میں میں نے کچھ ویلیو ایڈیشن بھی کی تھی میری یوٹیوب کے پر آپ ویڈیو دیکھ لیں اللہ نے مجھے میری مرضی کے بغیر کیوں پیدا کیا اس ٹائٹل سے بھی ہے اور اس ٹائٹل سے بھی ہے گاندھی صاحب سے اللہ کے متعلق ایک مشکل سوال تو اس کا لاجیکل آنسر دیتے ہیں ہم قرآن اس کا جو انسر دیتا ہے وہ تو دو ٹوک ہے۔ لا یسأل عما يفعل وهم یسألون۔ اللہ کو کوئی پوچھ نہیں سکتا کہ اللہ نے یہ کام کیوں کیا؟ وہ ہر ایک کو پوچھ سکتا ہے۔ کیونکہ وہ کریئیٹر ہے۔ اللہ نے دے سوال کو بین کیا ہے۔ اس کا جواب یہی ہے کہ جو اللہ کی مرضی ہے اچھا اب ا جائیں لوجیکلی کیونکہ پورے قرآن کا ایک مقدم ہے نا۔ اللہ کا شکر میں کیوں ادا کروں؟ اس لیے میرے بھائی آج بھی اگر آپ کو کوئی یہ آفر کرے پہلے تو چھوڑ دیں کہ تم اپنی پچاس ساٹھ سال کی زندگی میں بس یہ ایک موٹی موٹی چیزوں کا خیال رکھ لو روزانہ پانچ کی نماز ہے رزق حلال اور حرام میں فرق کرنا ہے شریعت کی چاند ایک پابندیاں ہے سیکس ڈسپلن ہے جس میں ہمارا ہی فائدہ ہے کہ ہم کوڑ کوڑ کے زندگی نہ گزارے ایک ہارمونی کے ساتھ زندگی گزارے تو پھر ہمیشہ کی زندگی تمہیں دوں گا جس میں تمہیں موت نہیں آئے گی کوئی پریشانی نہیں آئے گی کوئی بڑھاپا نہیں آئے گا اور تمہاری مرضی کی زندگی ہوگی یا تو تم پانچ مرلے کے پلاٹ کی خاطر زلیل ہوتے ہو اور وہاں پہ سب سے آخر میں جو سے نکال کے جنت میں میں جانے والا جنتی ہے بخاری مسلم میں آیا اسے بھی اس پلانٹ ارتھ سے دس گنا بڑی جنت دی جائے گی پلانٹ ارتھ جس کا صرف سرکم ہی چالیس ہزار کلومیٹر ہے یعنی آپ یہاں سے چلیں نا تو چالیس ہزار کلومیٹر کے بعد آپ واپس یہاں پہنچتے ہیں اس سے دس گنا بڑی جنت سب سے چھوٹے جنتی کو ملے گی جس نے آخر میں جنت میں داخل ہونا ہے اپنا لاکھوں سال کا عذاب بگت کے اور جس نے بغیر حساب کتاب کے جنت میں جانا ہے یا جس کی نیکیاں اس کے گناہوں پر حاوی ہوں گی اس نے جانا ہے اس کی تو جنت کا کوئی امیجن نہیں تو میرے خیال ہے دنیا میں کوئی انسان نہیں جو یہ آفر قبول نہ کرے کیونکہ انسان کی دل میں جو اللہ نے شہوات کی اٹریکشن اور محبت رکھ دی ہے وہ اس کی متقاضی ہے کہ وہ اپنی اس ٹیسٹ کو ختم نہیں کرنا چاہتا کس کی خواہش ہے کہ وہ اچھا کھانا نہ کھائے اور ہمیشہ کھاتا رہے مرتے دم تک دنیا میں تو پاسبل نہیں ہے کھانا پینے چھوٹ جاتا ہے بیماریاں ہو جائیں تو خریدنے کی قوت کے باوجود آپ کھا پی نہیں سکتے دنیا میں ارب پتی لوگ ہیں جو نمک مرچ والا کھانا بھی نہیں کھا سکتے میں تو اجازت نہیں دیتا اللہ نے سب کو بیلنس رکھا ہوا کسی کو ایک معاملے میں اوپر کیا تو دوسری طرح سے آپ اس کو میں پاکستان میں اس وقت امیر ترین لوگ کئی ایسے بتا سکتا ہوں جو پیمپر بانتے ہیں اور ان کی لوگ گاڑیوں کے اوپر ان کے جہازوں کے اوپر ان کی دولتوں پہ ان کے پلاٹس پہ رش کر رہے ہوتے ہیں لیکن وہ اپنا پیشاب نہیں روک سکتے تو انسان کی کیا اوقات ہے لیکن آخرت میں کچھ نہیں ہے آخرت میں پیشاب ہے ہی نہیں صحیح مسلم کا آپ جنت والا چیپٹر پڑھ لیں اور مشکاذ شریف میں آپ کو تیسری جلد میں جنت سے متعلق ساری احادیث بخاری مسلم در ترمزی نصائب نے ماجہ باقی کتابوں سے ملیں گی کہ جنت میں خوشبودار ڈکار آئے گی اور کھانا عظم پیشاب کرنے کی جو تکلیف ہے نا یہ بھی نہیں انسان کو اٹھانی پڑے گی کیونکہ جنت میں تکلیفیں آئی نہیں اور جنت میں آپ کا پیٹ کا بھرنا نہ بھرنا یہ آپ کی مرضی سے ہے آپ لذت کے لیے کھائیں گے دنیا میں تو آپ لذت والی چیز تھوڑی دیر کھائیں تو پھر پیٹ جواب دے جاتا ہے نہیں جنت کی کسی نعمت کو فنا نہیں ہے آم توڑ کے کھائیں گے پھر آم دوبارہ اگ جائے گا اسی وقت ہی کسی چیز نے ختم نہیں ہونا اتنی بڑی بڑی نے اور سب سے بڑی بات کن فون جو اللہ کی کوالٹی ہے وہ کسی درجے میں اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کو اس حوالے سے دے دے گا کہ اس کی خواہشات کی تکمیل ہوگی جنت میں جو خواہش کرے گا جو سوچے گا اس کے سامنے آ جائے گا یہ تو کوالٹی صرف اللہ کی ہے لیکن انسان کو اللہ تعالی وہاں پہ دے دے گا تو یہ کتنا سستا سودا ہے چند سالوں کی زندگی دے کے ہمیشہ کی زندگی حاصل کر لینا نہ ختم ہونے والے تو اب مجھے بتائیں اس اللہ کا شکر ادا کرنے کا دل نہیں کرتا کہ جو اکیلا تھا کسی کو نہ بھی پیدا کرتا اسے کو پوچھ نہیں سکتا تھا اس کا پہلا احسان کہ اس نے پیدا کیا اس کے بعد ایک آفر رکھی اتنی زبردست قسم کی آفر تو چاہیے تھا ایک ارب سال کی زندگی کے لیے ایک کروڑ سال تو مشقت کروائی جاتی دنیا میں لیکن اس نے چند سال کی مشقت نہیں ہے تو جو اللہ اکیلا ہونے کے باوجود اپنے ساتھ اتنے لوگوں کو آفر دے کہ آؤ میں تمہیں وہ کوالٹیز دوں گا جو میری کوالٹیز ہیں موت کسے نہیں آتی اللہ انسان کو بھی موت نہیں آئے گی دیکھیں نا یہ تھوڑی بات ہے دنیا میں موت آنی ہے نا جنت میں موت نہیں ہے صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ موت کو مینڈے کی شکل میں لا کے جہنم اور جنت کے درمیان ذبح کر دیا جائے گا اور ندا کی جائے گی جنتیوں مبارک ہو آج کے بعد تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی بے فکر ہو کے زندگی گزاروں اور جہنمیوں کی حسرت میں اضافہ ہوگا کہ تمہیں بھی موت نہیں آئے گی تم بھی اس تکلیف میں زندگی بھی دانا اللہم لا تجعلنا منہم اللہم اجرنا من النار ربنا صرف عنا عذاب جہنم ان عذابہا کان غراما آمین اللہ کی ذات کو جب آپ اس پہلو سے دیکھیں گے تو آپ کے اندر سے آپ کے ایک ایک ریشے سے اس کے لیے شکر کے جذبات ابریں گے ہم تو اپنے ساتھ اپنی اس دولت میں جو اللہ نے ہمیں دیا ہے کسی کو شریک کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ اپنی خدائی صفات کے اندر آپ کو آپشن دے رہا ہے کہ آپ کو بھی موت نہیں آئے گی آپ کو بھی ہر وہ چیز ملے گی جس کی آپ خواہش کریں گے جو آپ خواہش کریں گے وہ آپ کو ملے گا اور اللہ تعالیٰ کسی نعمت سے لطف اندوز خود کوئی نہیں ہو رہا اللہ کھاتا ہے کیا اللہ کی کوئی بیوی ہے اللہ کے کوئی بچے ہیں یہ وہ ساری چیزیں جو ہمارے لیے اٹریکشن کا باعث ہیں اللہ کے لیے ان میں سے کوئی بھی چیز اٹریکشن کا باعث نہیں ہے سوائے ایک چیز کی اور وہ چیز یہ ہے حالانکہ اس معاملے میں بھی وہ غنی ہے لیکن یہ اس کی خواہش ہے کہ بندے انسان مخلوقات جن فرشتے اس کا شکر کریں اس کی عبادت کریں ٹوٹل اوبیڈینس وما خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ ہم نے جنوں انسانوں کو فقط اس لیے پیدا کیا کہ وہ ہماری عبادت کریں ہمیں مانے نہیں صرف عبادت کریں اور عبادت کہتے ہیں ٹوٹل obedience کو تو اس لیے شکر ادا کریں جی